मसीह यीशु में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम नसीम अख्तर है। आज हम खुदावंद यीशु अल मसीह की आमद सानी के सिलसिला की पहली वीडियो में मसीह यीशु की आमद सानी की पेशन गोइयों से मुतालिक कलाम मुक़द्दस की रोशनी में सीखेंगे। इल्हाम खुदा से बाखूबी अया होता है कि खुदा बेटा यानी आकानूम सानी मुजस्सम होकर इस धरती पर जलवा फरोज हुआ। खुदा के बेटे अल मसीह की इस धरती पर आमद से नौ इंसानी हैरान व शश्तर रह गई। बेपिदर पैदाइश एक अनोखा मौजज़ा था। अल मसीह की पैदाइश ना सिर्फ अजीब थी बल्कि उनकी सीरत व किरदार और तालीमात भी एक मुनफरिद हकीकत रखती थी। इब्ने खुदा के तजस्सुम, तालीमात, मौजज़ात, तस्लीब व क़यामत, आमद सानी और तख्ते अदालत जैसे अजीम वाक़यात के अंदर भी मज़ीद ढेरों भेद पिन्हा हैं जो इंसानी ईमान पर गहरे असरात छोड़ते हैं। कलाम खुदा में अल मसीह की आमद अव्वल, जिसे जिस्मानी आमद भी कहते हैं, के साथ साथ अल मसीह की दूसरी आमद यानी आमद सानी के मुतालिक भी भरपूर तालीम पाई जाती है। अल मसीह की आमद सानी एक मुसलमा हकीकत है जिसे किसी भी सूरत में झुटलाया नहीं जा सकता। तौरेत, मुक़द्दस सहाइफ और मज़ामीर की कुतब में अल मसीह की आमद सानी से मुतालिक बेशुमार हवालाजात पाए जाते हैं। अहदनामा जदीद में 318 के करीब ऐसे हवालाजात हैं जिनमें अल मसीह की आमद सानी का बयान किया गया है। इसी तरह मत्ती से मुकाशफा तक हर 25 आयात के बाद एक आयत इसी हकीकत से मुतल्लिक है। अल मसीह की पहली बार धरती पर जिस्मानी तशरीफ आवरी और दूसरी बार धरती पर जलाली तशरीफ आवरी के मकासद बहुत ज़्यादा फ़र्क हैं। अल मसीह की आमद अव्वल जो मुल्के फ़लस्तीन में हुई के मकासद ये थे कि इलाही मंसूबा निजात की तकमील हो और गुनहगार इंसान खुदा के जलाल की कुर्बत हासिल कर ले, जबकि अल मसीह की आमद सानी में अल मसीह अपनी तालीम देने या मौजज़ात करने या माफ़ी और निजात के काम करने के लिए नहीं आएंगे बल्कि अदालत, अदल व इंसाफ के लिए और हर एक को उसके कामों के मुवाफिक बदला देने के लिए और अब्दी बादशाहत कायम करने के लिए आएंगे। कलाम मुक़द्दस के बगौर मुतालिया से इल्म होता है कि खुदाए बुजुर्ग बरतर ने अपनी चुनीदा कौम बनी इसराइल की रशद व हदायत के लिए अहकाम व शरीयत अता फरमाई ताकि वो सिराते मुस्तकीम से ना भटकें। इन तमाम इलाही हदायत के मजमूए को अहद अतीक या पुराना अहदनामा कहा जाता है जो तौरेत, सहाइफ अंबिया और ज़बूर पर मुश्तमिल है। लेकिन यहूदी कौम कादर मुतलक खुदा की रहमत व बरक़ात के बावजूद बड़ी सरकश कौम साबित हुई। कदम कदम पर खुदा की नाफरमानियों की वजह से ये कौम ग़ज़बे इलाही के बायस हमेशा जुल्म व सितम का शिकार रही। आखिरकार रहीम व शफीक खुदा ने इस बरगज़ीदा कौम बनी इसराइल से वादा फरमाया कि वो इनमें से एक बादशाह बर्पा करेगा। उसकी बादशाहत अब्दी होगी और उसकी बादशाहत में अमन व आतशी और सलामती होगी। यूँ बनी इसराइल कौम अमन व आतशी के बादशाह मसीह मौदा की उम्मीद रखने लगे। अहद कदीम में अल मसीह की जिस्मानी आमद से 750 साल कबल यसाया नबी अल मसीह की अब्दी बादशाहत का यूं ऐलान करते हैं। यसाया 11 बाब और उसकी पहली 10 आयत। और यसी के तने से एक कौंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बारावर शाख पैदा होगी और खुदावंद की रूह उस पर ठहरेगी। हिकमत और खिरद की रूह, मसलहत और कुदरत की रूह, मार्फत और खुदावंद के खौफ की रूह, और उसकी शादमानी खुदावंद के खौफ में होगी। और वो ना अपनी आंखों के देखने के मुताबिक इंसाफ करेगा और ना अपने कानों के सुनने के मुवाफिक फैसला करेगा, बल्कि वो रास्ती से मस्कीनों का इंसाफ करेगा और अदल से जमीन के खाकसारों का फैसला करेगा। वो अपनी जुबान के आसा से जमीन को मारेगा और अपने लबों के दम से शरीरों को फना कर डालेगा। उसकी कमर का पटका रास्तबाजी
راضی ہوگا اور اس کے پہلو پر وفاداری کا پٹکا ہوگا۔ پس بھیڑیا برا کے ساتھ رہے گا اور چیتا بکری کے بچے کے ساتھ بیٹھے گا، اور بچڑا اور شیر بچہ اور پلا ہوا بیل مل جل کر رہیں گے، اور ننھا بچہ ان کی پیش روی کرے گا۔ گائے اور ریچھنی مل کر چریں گی، ان کے بچے کٹھے بیٹھیں گے، اور شیر ببر بیل کی طرح بھوسا کھائے گا، اور دودھ پیتا بچہ سانپ کی بل کے پاس کھیلے گا۔ وہ لڑکا جس کا دودھ چھڑایا گیا ہو افعی کے بل میں ہاتھ ڈالے گا۔ وہ میرے تمام کوہ مقدس پر نہ ضرر پہنچائیں گے نہ ہلاک کریں گے، کیونکہ جس طرح سمندر پانی سے بھرا ہے اسی طرح زمین خداوند کے عرفان سے معمور ہے۔ اور اس وقت یوں ہوگا، لوگ یسی کی اس جڑ کے طالب ہوں گے جو لوگوں کے لیے ایک نشان ہے، اور اس کی آرامگاہ جلالی ہوگی۔ اس پیشن گوئی میں یسایہ نبی المسیح کی دونوں آمدوں کو پیش کرتے ہیں۔ پہلی اور جسمانی آمد میں المسیح کو شاہی گھرانے کا چشم و چراغ پیش کیا گیا ہے۔ یسی کے تنے اور جڑ سے مراد یسی کا گھرانہ ہے۔ کمپل اور باراور شاخ سے مراد مسیحا ہے۔ گویا المسیح کا شاہی خاندان سے ہونا پیش کیا گیا ہے کہ وہ یسی کے گھرانے اور داؤد بادشاہ کی نسل سے ہوگا۔ اسی لیے مقدس متی اپنی انجیل کے پہلے باب کی پہلی آیت میں المسیح کے نسب نامے کا آغاز یوں کرتے ہیں: یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہیم کا نسب نامہ۔ اسی اقتباس میں المسیح کی جلالی آمد میں اس کی بادشاہت کو بھی پیش کیا گیا ہے۔ یسایہ نبی المسیح کی بادشاہت کے زمانہ کو تمثیلی اور مجازی صورت میں پیش کرتے ہوئے فرماتے ہیں: المسیح کی ابدی بادشاہت میں خوف، دشمنی، تفرقے، نفرتیں، کدورتیں، جھگڑے، دوریاں، فسادات سبھی ختم ہو جائیں گے، اور امن، صلح، سلامتی، بھائی چارے، محبت اور ہمدردی کا زمانہ ہوگا۔ کلام مقدس میں بھیڑیے اور برے کا ایک ساتھ رہنے، چیتے کا بکری کے ساتھ بیٹھنے، شیر کے بچے اور بیل کا مل جل کر رہنے، شیر اور سانپ کا بے ضرر ہونا ہے، گائے اور ریچھنی کا مل کر رہنے اور ان کے بچوں کا کٹھے بیٹھنے، اور ایک ننھے بچے کا ان کی پیش روی کرنے سے مراد محبت اور اتفاق سے رہنا ہے۔ یسایہ نبی کی کتاب اور اس کا دوسرا باب اور اس کی چوتھی آیت میں المسیح کی آمد یعنی ابدی بادشاہت کے زمانے کی خوب وضاحت ملتی ہے۔ یسایہ نبی فرماتے ہیں: اور وہ قوموں کے درمیان عدالت کرے گا اور بہت سی امتوں کو ڈانٹے گا، اور وہ اپنی تلواروں کو توڑ کر پھالیں اور اپنے بھالوں کو ہسوے بنا ڈالیں گے، اور قوم پر قوم تلوار نہ چلائے گی، اور وہ پھر کبھی جنگ کرنا نہ سیکھیں گے۔ یعنی المسیح کی ابدی بادشاہت میں تمثیلی صورت میں بتایا گیا ہے کہ تلوار جو کہ جنگ کا ہتھیار ہے ختم ہو جائے گا، بلکہ لوگ محنت سے فصل اگانے کے لیے ہل چلائیں گے اور اپنے نیزوں کو ختم کر کے درانتیاں بنا لیں گے۔ المسیح کی دوسری آمد کا زمانہ جنگ و جدل کا زمانہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ زمانہ صلح، سلامتی، امن و آتشی، دوستی اور محبت کا زمانہ ہوگا۔ یسایہ نبی اپنے صحیفے کے 40ویں باب اور اس کی 10ویں آیت میں المسیح کی آمد ثانی پر اس کی ابدی بادشاہت کے بارے میں یوں فرماتے ہیں: دیکھ، خداوند خدا بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا، اور اس کا بازو اس کے لیے سلطنت کرے گا۔ لیکن یاد رکھیں کہ المسیح کی ابدی بادشاہت المسیح کی آمد ثانی کے بعد قائم ہوگی، اور اس بادشاہت کے بارے میں بزرگ داؤد 1000 سال قبل اپنی کتاب کے دوسرے زبور اس کی 6 تا نامی آیت میں فرماتے ہیں: میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس سیون پر بٹھا چکا ہوں، میں اس فرمان کو بیان کروں گا۔ خداوند نے مجھ سے کہا، تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا، مجھ سے مانگ اور میں قوموں کو تیری میراث کے لیے اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے دوں گا۔ تو ان کو لوہے کے عصا سے توڑے گا، کمہار کے برتن کی طرح تو ان کو چکنا چور کر ڈالے گا۔ المسیح کے بادشاہ اور بیٹا ہونے کی تصدیق اعمال 13واں باب اور اس کی 33 آیت میں بھی کی گئی ہے کہ خدا نے یسوع کو جلا کر ہماری اولاد کے لیے اسی وعدہ کو پورا کیا۔ چنانچہ دوسرے مزمور میں لکھا ہے کہ تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا۔ اسی طرح
دوسرا پطرس اس کا پہلا باب اور اس کی 17 آیت میں لکھا ہے کہ اس نے خدا باپ سے اس وقت عزت اور جلال پایا جب اس افضل جلال میں سے اسے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ المسیح کے کل زمین کی میراث کے وارث ہونے کی تکمیل المسیح کی آمد ثانی کے وقوع پذیر ہونے کے بعد ہوگی۔ بزرگ دانیل اپنے صحیفے کے 7ویں باب اور اس کی 13 تا 14 آیات میں المسیح کی آمد ثانی کے اس واقعے کو یوں بیان کرتے ہیں: میں نے رات کو رویا میں دیکھا اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص آدم زاد کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا اور قدیم الایام تک پہنچا۔ وہ اسے اس کے حضور لائے اور سلطنت اور حشمت اور مملکت اسے دی گئی تاکہ سب لوگ اور امتیں اور اہل لغت اس کی خدمت گزاری کریں۔ اس کی سلطنت ابدی سلطنت ہے جو جاتی نہ رہے گی اور اس کی مملکت لازوال ہوگی۔ مقدس متی کی معرفت لکھی کی انجیل اس کا 24 باب اور اس کی 30 آیت میں لکھا ہے: اور اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا اور اس وقت زمین کی سب قومیں چھاتی پیٹیں گی اور ابن آدم کو بڑی قدرت اور جلال کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھیں گی۔ اسی طرح متی 26 باب اور اس کی 63 سے 64 آیت میں لکھا گیا ہے کہ جب المسیح کو سردار کاہن کی عدالت میں پیش کیا گیا تو سردار کاہن نے المسیح سے سوال کیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو ہم سے کہہ دے۔ آپ نے فرمایا: تو نے خود کہہ دیا، بلکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اس کے بعد تم ابن آدم کو قادر مطلق کی دہنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھو گے۔ پھر یہی بازگشت یوحنا عارف کا مکاشفہ اس کا پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت اور پھر 14 باب اور اس کی 14ویں آیت میں یوں بیان کی گئی ہے کہ دیکھو وہ یعنی المسیح بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے۔ مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 24 باب اور اس کی 27 آیت: کیونکہ جیسے بجلی پورب سے گونج کر پچھم تک دکھائی دیتی ہے ویسے ہی ابن آدم کا آنا ہوگا۔ المسیح کے حواریوں نے جو تعلیم اپنے استاد اعظم سے پائی اسے اسی طرح سے عوام الناس تک پہنچایا۔ انہوں نے عقیدہ آمد ثانی نہ صرف کتب عہد قدیم سے پڑھا اور سنا تھا بلکہ با نفس نفیس المسیح سے سنا اور سیکھا تھا۔ اور یہی نہیں، آسمانی ملائک کی تصدیق انہوں نے اپنے کانوں سے سنی اور اپنی آنکھوں سے ان فرشتگان کو دیکھا تھا۔ مقدس لوکا اپنی دوسری کتاب اعمال کے پہلے باب اور اس کی 11ویں آیت میں المسیح کی آمد ثانی سے متعلق فرشتوں کے پیغام کو یوں قلم بند کرتے ہیں کہ جب یسوع المسیح زندہ ہونے کے بعد 40 دن تک مختلف مقامات پر مختلف لوگوں پر ظاہر ہوتے رہے اور آخری دن المسیح اپنے 11 شاگردوں مقدسہ مریم اور دیگر عورتوں کے ساتھ کوہ زیتون پر سے صعود فرما گئے تو المسیح کے آسمان پر جانے کے بعد وہاں 2 فرشتوں نے ان سب کو یہ پیغام سنایا اور کہا: اے گلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا۔ اس عظیم واقعے کے بعد سبھی شاگرد چشم دیدہ گواہ بن گئے۔ انہوں نے المسیح کی آمد ثانی کی اس حقیقت کو لوگوں تک پہنچایا۔ مقدس پطرس رسول المسیح کے صعود آسمانی کے بعد ہیکل کے سلیمانی برآمدہ میں ایک طویل خطبہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں: اعمال 3 باب اس کی 19 سے 20 آیت: پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور اس طرح خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئیں اور وہ اس مسیح کو جو تمہارے واسطے مقرر ہوا ہے یعنی یسوع کو بھیجے۔ ضرور ہے کہ وہ آسمان میں اس وقت تک رہے جب تک کہ وہ سب چیزیں بحال نہ کی جائیں جن کا ذکر خدا نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کیا ہے۔
जो दुनिया के शुरू से होते आए हैं। मुकद्दस पौलुस रसूल फिलिपियों की कलीसिया को अपना खत लिखते हुए उसके 3 बाब और उसकी 20 आयत में अल-मसीह की आमद सानी से मुतालिक यूं बयान करते हैं, हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावन के वहाँ से आने के इंतजार में हैं। इसी तरह तस्सलीकियों का पहला खत और उसका 4 बाब और उसकी 15 से 17 आयत में यूं बयान किया गया है, चुनाचे हम तुमसे खुदावन के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि हम जो जिंदा हैं और खुदावन के आने तक बाकी रहेंगे, सोए मुंह से हरगिज आगे ना बढ़ेंगे, क्योंकि खुदावन खुद आसमान से ललकार और मुकर्रर फरिश्ता की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावन का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावन के साथ रहेंगे। मुकद्दस पौलुस रसूल अपने साथी तीतस को खत लिखते हुए तीतस 2 बाब और उसकी 13वीं आयत में यूं बयान करते हैं, और उस मुबारक उम्मीद यानी अपने बुजुर्ग खुदा और मुनज्जी यीशु मसीह के जलाल के जाहिर होने के मुंतज़िर रहें। मुकद्दस यहूदा रसूल अल-मसीह की दूसरी आमद पर यकीन रखते हुए बुजुर्ग हनूक की पेशगोई को अपने पहले आम खत के पहले बाब की 14वीं आयत में यूं बयान करते हैं कि देखो खुदावन अपने लाखों मुकद्दसों के साथ आया ताकि सब आदमियों का इंसाफ करे। पतमस के जजीरे में मुकद्दस यूहन्ना आरिफ अपनी रोया में अल-मसीह की आमद सानी की हकीकत को मुकाशफा 22 बाब और उसकी 20 आयत में यूं बयान करते हैं, बेशक मैं आने वाला हूँ, ऐ खुदा यीशु आ। बस अहदे अतीक और अहदे जदीद के बेशुमार हवाला जात से ये बात रोज़े रोशन की तरह अयां है कि अल-मसीह अपने जलाली बदन में इस धरती पर दोबारा तशरीफ लाएंगे और इब्लीसी कुव्वतों को शिकस्त देंगे और कुल दुनिया का इंसाफ करेंगे और अपनी अब्दी बादशाहत कायम करेंगे। और यही सच्चाई मसीहियों के कीदे का नुक्ताए खास और नुक्ताए अरूज है, जिसे हर मसीही अपने ईमान के इजहार के लिए हर वक्त दोहराता है। उसने पेंतुस पिलातुस के अहद में दुख उठाया, मसलूब हुआ और मर गया, दफन किया गया, आलमे रवा में उतर गया, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा कादिर मुतलिक बाप के दहनी तरफ जा बैठा है, वहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने के लिए आने वाला है। खुदावंद हमें अल-मसीह की आमद सानी के इस अजीम भेद को समझने और उस पर मजबूत ईमान रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।